Yori. أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم صلوات بعضي بلن جن کی سانس کام کر رہی ہے وہ بعض بلند صلوات پڑھیں ہے ارادہ کوئی دو چار باتیں کر لوں جو پیچھے بیٹھے ہیں آگے تشریف لے آگے آ جائے تھوڑا سا مہربانی جو جوان ہے وہ آ جائے آگے آ جائے برائے خوشنود یہ محمد آل محمد بلند صلوات سورہ بقرہ سے ایک آیت تلاوت کر رہا ہوں دو چار منٹ تمہید کے لیے چاہیے اور پھر میں اپنے مقصد کی طرف بڑھتا ہوں جب اللہ کے خلیل نے بے گھر کا گھر بنایا تو آواز قدرت آئی ابراہیم تم نے کسی عاجز کا گھر نہیں بنایا قدیر بذات کا گھر ہے مانگ لو اجرت میں جو مانگ سکتے ہو حضرت ابراہیم نے بعض الفقار سات اجرتیں مانگی ہیں وہ ساتوں میں تو میں نہیں بیان کر سکتا میرا موضوع ہی اور ہے ان میں ایک یہ تھی کہ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم پالنے والے میری آخری نسل میں ایک رسول مبعوث کرنا جو ان میں سے ہو میری ہی ذریت میں سے ہو یتلو علیہم آیاتک وہ ان پر تیری آیات کی تلاوت کرے ویزکیہم اور انہیں پاک کرے مجھے نہیں پتا کہ کب کی مجلس شروع ہے کیونکہ اکثریت کے چہروں پہ مجھے اتنی تھکن نظر آ رہی ہے کہ گویا مسلسل دس دن سے یہیں بیٹھے سن رہے ہیں جو تازہ دم ہو تم میرے ساتھ رہنا شاید قادمی نے نعرے کی چھٹی دی تو انہوں نے بے مزہ نعرہ لگانا ہے اور میرا پڑھنے کو بالکل دل نہیں رہنا ہاں یزکیہم تزکیہ کرے جس کا ترجمہ میں نے پاکیزہ کیا پاک کیا یہ کیا چیز ہے ڈاکٹر اظہر بٹی جبرائیل نے مریم سے کہا تھا انما انا رسول ربے کے لے احبالا کے غلام زکیہ مریم ڈرو نہیں میں تیرے رب کا بھیجا ہوا ہوں تجھے ایک پاک بیٹا دینے آیا ہوں اور حضرت ابراہیم کہہ رہے ہیں وہ جو آخری رسول ہو میری ذریت سے وہ لوگوں کو پاک کرے جو محمد اپنی امت کو عیسیٰ کے برابر پاکیزہ کر دے اس کی بطول بیٹی کتنی پاکیزہ پچھلے حملے والا پلے بڑی بات خیر یہ بھائی اظنفر جملہ مترزہ تھا بات آگے ہے جو میں کرنا چاہتا ہوں اب چونکہ حضرت ابراہیم نے طلب کیا تھا تمہارے رسول کو اور اکثر یہ 73 فرقے کی کتابوں میں حدیث ملے گی فرمایا کرتے تھے ناظر بیٹے کہ انا دعوتو ابی ابراہیم میں اپنے باپ ابراہیم کی دعا ہوں یہ تمہارا رسول کہتا تھا میں ابراہیم کی دعا ہوں ماشاءاللہ کیا خوب اسے ٹائٹ کیا ہے تم نے بھائی ہاں
میں ٹھیک ہے رہنا تو یہیں. جو خلیل اللہ کی دعا ہے اس سے اللہ نے ایک دعا منگوائی. میں نہیں جانتا تماشائی کتنے بیٹھے ہیں میرے سامنے اور خریداران علم کتنے ہیں. جو علمی جواہر سمیٹنے کا ہنر جانتے ہو میری آنکھوں میں آنکھیں رکھنا. قل رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. اللہ کہتا ہے اے میرے حبیب مجھ سے مانگ کیا کہ میرے مالک جہاں سے میں برآمد ہوں وہ جگہ بھی سچائی ہو, جس جگہ میں داخل ہوں وہ جگہ بھی سچائی ہو, اور مجھے اپنے قرب سے ایک غالب مددگار عطا کر. سمجھ آ رہی ہے بات دوستو؟ اپنے قرب سے سلطان نصیرا غالب مددگار. اور ارکازرگان تفاسیر اہل بیت بھڑی پڑی ہیں کہ ان علی سلطان ینصرہ علی اعدائہ. وہ سلطان جو اللہ نے کہا مجھ سے مانگ وہ سلطان علی ہے. اسی لیے خود امیر کائنات یہ کہتے تھے انا دعوت حبیبی رسول اللہ. بزرگار ایک بات جمیل بھٹی بتاتا چلوں, چھوٹا سا تحفہ ہے جو تحفہ شناس ہے ان کے لیے. کیا کہا ہے مولانا نے؟ انا دعوت حبیبی رسول اللہ, میں اپنے حبیب رسول کی دعا ہوں. یہ میری سمجھ سے باہر ہے. رسول کو حبیب دو ذاتوں نے کہا, یا عرش پہ اللہ حبیب کہتا ہے یا فرش پہ علی حبیب کہتا ہے. اب راز کیا ہے یہ میری سمجھ سے باہر ہے. مر گئے. رسول کہتے تھے میں اپنے بابا ابراہیم کی دعا ہوں. علی کہتے ہیں میں اپنے حبیب رسول خدا کی دعا ہوں. بس تمہید ختم. ہجرت ہوئی, مدینہ سے رسول کا خط آیا یا علی فواتم کو, تینوں فاطماؤں کو لے کر مدینہ آ جاؤ. علی نے ابو قبیس پہاڑ پہ کھڑے ہو کے اعلان کیا یا اہل مکہ انی خارج غداوت غدن من شاء فلیا ترز. کل صبح کی نماز کے بعد میں نے فاطماؤں کو لے کے مدینے جانا ہے, جو روکنا چاہے روک لے. نہیں نہیں, اس میں راز تھا کیونکہ مکے میں چیمے گویاں ہوئی. دیکھا رات کے اندھیرے میں چلا گیا رسول. علی اس کا جواب دے رہا ہے کہ آدھا نور کسی مصلحت کی وجہ سے تاریکی میں گیا, میں اسی کا آدھا ہوں, روک لو. چل پڑے. 9000 سوار تھے, 9000 پیدل. جو غضنفر پڑتا ہے اپنی ضمانت سے پڑتا ہے. یہ پیچھے چلے, آگے ایک چرواہا تھا بکریاں چرا رہا تھا. مولا نے کہا او چرواہے میرے بعد کوئی لشکر آئے نا میرا پوچھے, کہنا تمہارے انتظار میں وہ گھوڑے پہ نہیں بیٹھا پیدل جا رہا ہے. ہاں وہ میں سارا واقعہ نہیں سنانا چاہتا, میرے موضوع سے جو بات مربوط ہے اسی کا ایک جملہ کہنا ہے. آ گیا لشکر پیچھے, چرواہے سے پوچھا پیغام دیا ہو تیرے مولا علی کا. ہاں کہ پردہ دار تھے وہ محمل پہ تھے,
لیکن جس کی تم جستجو میں ہو وہ گھوڑے کی باگ پکڑ کے پیدل جا رہا تھا. دھڑو گھوڑے, ٹاپوں کی آواز سنی, خیبر شکن نے اونٹ بچھائے, ان کے زانو باندھے, لشکر قریب آ گیا. جس محمل میں بتول تھی اس کے قریب آیا لسان اللہ. اب ہر حلالی موالی جاگے, میری آنکھوں میں آنکھ رکھے, فرماتے یا فاطمہ انی خارج الی اعداء اللہ ورسولہ فعلیک بالدعاء. فاطمہ میں اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں سے لڑنے جا رہا ہوں, میرے لیے دعا کر دینا. گھبرائے تو نہیں کہ بات پلے پڑی یا سر سے گزر گئی ہے؟ رسول دعا ہے ابراہیم کی, علی دعا ہے رسول کی. وہ بتول سے کہتا ہے علی کے بد دعا, میرے لیے دعا کر دیں. اللہ اکبر. ہاں, اور حسن رضا دعا کی بھی بی بی نے, جن لفظوں میں کی سنا دوں. رفعت راسہا نحو السماء, آسمان کی طرف سر پاک اٹھا اور بی بی کی آواز آئی, اللہم عز علیا بعزک, اللہم عز علیا بعزک وانصره بنصرک واعززه واحرزه بحرزک ولا تسلم نبیک الی اعدائه. اب اس کے ناظر بیٹے دو ترجمے ہو سکتے ہیں پہلے جملے کے, میں دونوں سناتا ہوں جو میرے سامعین کے بارے میں آئے. اللہم عز علیا بعزک, شاید قاضی ڈاکٹر صاحب اس کا پہلا ترجمہ یہ ہو سکتا ہے, اے اللہ علی کی عزت رکھنا اپنی عزت کے ساتھ. پچھلے محلے والے ٹھیک ہیں؟ دوسرا ترجمہ, اللہم عز علی بعزک, اے اللہ علی کو غالب رکھنا اپنے غلبے کے ساتھ. نہ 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 نہ, اب ایسے نہیں. بی بی ایسے بھی تو بھائی ذوالفقار کہہ سکتی تھی, علی کی عزت رکھنا, علی کو غالب کرنا عزت کے ساتھ, اپنی عزت کے ساتھ, غلبے کے ساتھ, اپنے غلبے کے ساتھ, تاکہ ہم جیسے بے علم سمجھیں علی کی عزت اس کی عزت ہے, علی کا غلبہ اس کا غلبہ. ہاں, اب یہ تو بچے بھی بھائی وزن فرض سمجھ سکتے ہیں. میں کسی یعنی 8-10 سال کے بچے کے سامنے بھی اگر یہ بات کروں نا, کسی کی طرف اشارہ کر کے کہ اس بندے کی عزت میری عزت ہے, تو وہ بچہ بھی سمجھے گا کہ اگر میں نے اس کی توہین کی تو وہ غزن فرض کی ہوگی. اب یا تو شیعہ کہلانا چھوڑ دو یا اس کی عزت کو نماز سے باہر کرنا چھوڑ دو. تی
تینوں جملوں میں نسبت بسم اللہ کبریا کی طرف ہے. آگے کہتی ہیں ون سر ہو بن نصر کا, علی کی نصرت کرنا اپنی نصرت کے ساتھ. شرح کرنے بیٹھو تو ایک ایک جملہ الگ الگ مجلس چاہتا ہے. وحرز ہو بحرز کا, علی کو پناہ میں رکھنا اپنی پناہ کے ساتھ. اور آخری قدار والوں ذرا سر اٹھانا, جب میں نے پہلی بار یہ جملہ پڑھا تھا نا میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے. بی بی کہتی ہے ولا تسلم نبیہ کا الا آدائہی, اور اے میرے اللہ اپنے نبی کو دشمنوں کے رحم و کرم پہ نہ چھوڑنا. میں نے کہا ہے پتہ نہیں کس کی سمجھ میں آیا, کس کے سر سے گزر گیا, لا تسلم نبیہ کا الا آدائہی, اپنے نبی کو اس کے دشمنوں کے رحم و کرم پہ نہ چھوڑنا. کچھ سوچا, فتویٰ دے رہی ہے علی کی زوجہ محمد مصطفیٰ کی بیٹی کہ اگر علی نہ ہو رسالت دشمنوں کے رحم و کرم پہ. گھبرا تو نہیں گئے ادھر پچھلے محلے والے, ٹھیک ہو, ہاں داد آگے والے دیں گے, ہاتھ اٹھاتے رہنا کبھی کبھی. اب یہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ جس ذات سے ہم دعائیں مانگ سکتے ہیں. نہیں مانگتے ہو نجف جا کر علی سے دعائیں؟ مولا کی زیارت میں یہ جملے موجود ہیں, وہاں کہے جاتے ہیں فبحق کے معنی تمنا کالا سر رہی وسطرا کا امر خلق ہی. اے علی تجھے اس ذات کا واسطہ جس نے تجھے اپنے رازوں کا امین بنایا. وسطرا کا امر خلق ہی, اور جس نے تجھے اپنی مخلوق کے معاملات کا نگران بنایا. فکن لی علی الدہر ظہیرن, زمانے میں میرے پشت پناہ رہنا. ومن النار مجیرن, مجھے جہنم کی آگ سے بچانا. یعنی جس سے ہم دعائیں کر رہے ہیں وہ بتول سے کہہ رہا ہے میرے لیے دعا کر دینا. اللہ اللہ اکبر. تھک گیا تو کافی ہے, جو نہیں بولے تم واقعی تھک گئے ہو. ذات واجب کی قسم, اگر اس بی بی کے فضائل میں کوئی کتاب نہ ہوتی, حالانکہ بہت ہیں امبار لگے پڑے میرے پاس, صرف ایک فضیلت ملتی, صرف ایک مجھ جیسے کے لیے وہی کافی تھی. کیا؟ کہ اس کا نام فاطمہ اللہ نے رکھا. میں کہہ گیا ہوں, پتہ نہیں کہ ڈاکٹر صاحب کس نے شاید قاضی کیا سمجھا ہے, کیا سنا ہے, کیا سوچا ہے. زبان بے زبانی سے یہ نام. دو حدیثیں ہیں, مانی الاخبار تک شخص دوک نے بھی لکھا ہے, رسول نے گھر بیٹھے تھے, علی موجود تھے, سیدہ موجود تھیں, حسنین شریفین تھے, رسول نے فرمایا یا علی جس حقیقت سے ہمیں اللہ نے بنایا اس حقیقت میں کسی اور کا کوئی حصہ نہیں, بس ہم ہیں. وَإِنَّ اللَّهَ شَقَّ لِي اسْمًا مِنْ أَسْمَائِهِ. اب یہ بات تمہارے لیے کہنے لگا ہوں, یہاں یہی ترجمہ ہوتا ہے کہ اللہ نے میرا نام مشتق کیا. مشتق ترجمہ صحیح نہیں, چونکہ شق لغت عرب میں
اشتقاق سے نہیں انشقاق سے ہے. ہاں بس میں نے کہہ دیا ہے, انشقاق اور ہوتا ہے, اشتقاق اور ہوتا ہے. اب اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اللہ نے میرا نام اپنے ناموں میں سے نکالا. انا محمد وهو المحمود, میں محمد ہوں وہ محمود ہے. ویالی شق لك اسما من اسمائه, انت علی وهو العلی العلا, اور اے علی تیرا نام بھی اللہ نے اپنے ناموں میں سے نکالا. تو علی ہے وہ علی اعلی ہے. ہاں وشق لفاطمہ اسما من اسمائه, ہے فاطمہ تو وهو الفاطر, اور میری بیٹی فاطمہ کا نام بھی اللہ نے اپنے ناموں میں سے نکالا, چیر کے نکالا. یہ فاطمہ ہے وہ فاطر ہے. پھر رسول نہیں, اللہ نے بھی کوثر خان ابو البشر کو جب تعارف کروایا تھا پانچ کا تو یہی کہا تھا, یا آدم ھذا محمد معنا المحمود, آدم یہ پہلا جو ان میں کا ہے یہ محمد ہے, میں محمود ہوں. ادھر والا میری طرف دیکھتے رہنا. وھذا علی وانا الاعلی, اور یہ دوسرا جو ہے یہ علی ہے میں اعلی ہوں. وھذہ ہی فاطمہ تو وانا الفاطر, اور یہ جو تیسری مخدرہ ہے یہ فاطمہ ہے میں فاطر ہوں. اب کاش علماء ہوتے میرے سامنے پھر میں کسی اور رنگ میں بحث کرتا. آگے اللہ کہتا ہے فاطمو آدائی من رحمتی یوم فصل قضائی و اولیائی اما یعیرہم و یشینہم. اب فاطم مذکر کا صیغہ ہے, بات پردہ دار کی کر رہا ہے اللہ, صیغہ مذکر کا. یعنی پہلے اللہ نے یہ کہا کہ یہ فاطمہ ہے اور میں فاطر ہوں, یہ بات یہاں ختم ہو گئی. تو آگے بھی فاطمہ کہنا چاہیے تھا, کہتا نہیں فاطمو, فاطم مذکر ہے, فاطمہ جدا کرنے والی, قطع کرنے والی, فاطم جدا کرنے والا. ہاں فاطمہ نام بتا کے باقر شاہ آگے مذکر کا صیغہ استعمال اس لیے کر رہی ہے توحید کہ ہم جیسے بے علم سمجھے ان میں ہماری طرح مذکر مذکر مؤنث نہیں ہوتے, یہ سارے محمد ہوتے. تھک تو نہیں گئے؟ جدا کرنے والی ہے میرے دشمنوں کو میری رحمت سے. جی فاطمو آدائی میر رحمتی. ویسے بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں جو سامعین اپنی بے توجہی کی بھینٹ چڑھا دیتے ہیں. اللہ کہہ رہا ہے آدائی میرے دشمن, مجھے اللہ کا دشمن دکھاؤ. بھائی بھائی غزنفر, بھائی غزنفر ہی دو ہیں, اللہ کو ماننے والے یا نہ ماننے والے, جو کہتے ہیں اللہ ہے ہی نہیں. جو مانتا ہے وہ دشمنی کرے گا اللہ سے, اور جو کہتا ہے اللہ ہے ہی نہیں وہ دشمنی کس سے کرے؟ اب اس سے آسان میں کیا کروں, ماننے والا جرت نہیں کر سکتا دشمنی کی, اور جو خدا کے وجود کا قائد ہی نہیں وہ بے وجود سے دشمنی کیا کرے؟ لیکن اللہ کہتے ہیں آدائی, ابھی بھی ملتان والوں سمجھ میں نہیں آئی دشمن 14 کا ہے, اللہ کہتا ہے میرا ہے.
ارادے اور جو میرے والے ہیں ان کو بھی جدا کرے گی قیامت کے دن رسوائیوں سے. ہاں خیر, یہ میں نے دو حدیثیں کیوں پڑھی, یہ بتانے کے لیے محمد محمود سے ہے, علی اعلیٰ سے ہے یا علی سے ہے, حسن محسن سے ہے, حسین قدیم الاحسان سے ہے, فاطمہ فاطر سے ہے, ہمیشہ مشتق اور مشتق من ہو میں حرف ایک جیسے ہوتے ہیں, محمود محمد بس ایک واو ہے, ٹھیک ہے نا. ہاں کیا اب یہ حرفی اشتقاق نہیں, یہ نہیں ہے کہ بس اللہ نے اپنے ناموں کے حرف ملا دیے, وہ تو میرے بھی ملتے ہیں تمہارے بھی ملتے ہیں. شاہد کاظمی شین شہید اللہ کا نام نہیں, الف الف سے خود اللہ ہے, ہے ہوا دال دیان, تو اب شاہد کاظمی کا نام بھی تو اللہ کے ناموں کے حرف سے مل گیا ہے. لیکن ان کے لیے فخر کیوں ہے, اللہ کہتے ہیں میں نے اپنے ناموں سے چیر کے نکالے. یہاں تین طبقے ہیں علماء کے, ایک کہتے ہیں یہ اشتقاق معنوی ہے, ایک کہتے ہیں یہ اشتقاق کبیر ہے, میں دونوں کو ووٹ نہیں دیتا, تیسرے کو ووٹ دیتا ہوں. وہ کہتے ہیں نہ اشتقاق کبیر ہے نہ معنوی ہے, اس کا مقصد ہی یہی ہے کہ جس نام سے اللہ نے نام دیا اسی نام کی صفت ان میں موجود ہے. جو ہاں محمد کس سے ہے؟ شاد باد محمود سے, یہ بھی محمودیت والا ہوگا نہیں, کچھ چیزوں کچھ چہروں پہ سوالیہ نشان لگا ہوا ہے. آؤ آیت سناؤں, سورہ بنی اسرائیل پڑھنا, اسا عین یب آسا کا رب کا مقام محمودا, اے میرے حبیب میں ان قریب تجھے مقام آج مکے میں مبوس کیا ہے, کل مقام محمود پہ مبوس کروں گا. مقام کس کو کہتے ہیں؟ وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ عِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى, اللہ کہتے ہیں جہاں ابراہیم کھڑا رہا ہے اسی جگہ کو مصلی بناؤ. مقام کہتے ہیں کھڑے ہونے کی جگہ کو, جہاں قیامت کے دن محمد کھڑا ہوگا اللہ اس جگہ کو محمود کہہ رہا ہے. ہاں تو خود اس میں کتنی بڑی محمودیت ہوگی. اب اسی طرح علی کو اعلیٰ سے مشتق کیا, بس علی میں الف شامل ہو جائے تو وہ اللہ بنتا ہے, الف ہٹا لی جائے تو علی ہوتا ہے. گھبراہٹ تو نہیں ہو رہی نا, سچ بتانا. تو فاطمہ فاطم سے نہیں فاطر سے ہے, یہاں وہ کلیہ تبدیل ہو رہا ہے. تو پھر ماننا پڑے گا نا کہ جو صفت فاطر میں ہے ہیں. اب جنہوں نے خیبر و خندق میں ڈبکیاں لگائی ہیں ساری زندگی, ان کا تو واقعی وقت ضائع ہو رہا ہوگا کہ پتہ نہیں غزن پر کیا کہہ رہا ہے. ہاں جو علمی جواہر شناس ہو وہ میری آنکھوں میں آنکھ رکھنا, جو صفت فاطر میں ہوگی مجھے کعبے کی چھت پہ کھڑا کرو, یہی اعلان کروں گا, علمی ضمانت سے کروں گا, اللہ کی عدالت تک کی ذمہ داری سے کروں گا, جو صفت فاطر میں وہی اس بی بی میں ہوگی. ورنہ رسول کا فخر نعوذ باللہ بے فائدہ,
اللہ کا فخر سے آدم کو تعارف بے فائدہ. ایک دو صفتیں بتا دوں فاطر کی. سورہ انعام کون سی؟ قل, اے میرے حبیب کہہ دو, اغیر اللہ اتخذ ولیا فاطر السماوات والارض وهو يطعم ولا يطعم. اے حبیب کہہ دو, میں اللہ کو چھوڑ کے کسی اور کو ولی مانوں, اس اللہ کو چھوڑ دوں جو زمین و آسمان کا فاطر ہے. معلوم ہوتا ہے فاطر کی بھائی ذوالفقار پہلی صفت ہی ولی ہونا ہے. اللہ اکبر. ہیں اور دوسری کیا بتائی؟ وہوا یطعم ولا یطعم, وہ کھانا کھلاتا تو ہے کھاتا نہیں. اب میں تمہارے ذہنوں میں آنے سے رہا, میں نے تو لفظ بھیجنے ہیں, وصول خود کرو گے. فاطر وہ ہوتا ہے جو کھانا کھلائے کھائے نہیں. اب یہ بھی میں یاد دلاؤں کہ دروازے پہ جو سائل روٹیاں مانگ رہا, خود روزے سے ہیں, کرنی افطاری ہے, سب نے اپنی سائل کو دے دی, کھلا دیا کھایا نہیں. اللہ نے کہا دوسرے دن بھی جا کے آزما لو, پھر روزہ تھا, پھر دے دی, کھلا دیا کھایا نہیں. اللہ نے کہا میرے فرشتوں تیسرے دن بھی آزمائش کر لو. مسلسل روزے سے ہیں, پھر دے دی, کھلایا کھایا نہیں. کیوں؟ فاطریت کا اثر تھا. اور بھائی ذوالفقار, بھائی غازی فر بانی مجلس ہونے کی حیثیت سے دعا بھی کر دینا. جملہ کہنے لگا ہوں, جملہ کہنے لگا ہوں, مجھے یہ بھی پتا ہے کہ اکثریت کے وہ سروں سے گزر جائے گا. میری نظر میں ڈاکٹر صاحب شاہد قاضی میں وہ جملہ ساتوں زمینوں ساتوں آسمانوں سے بہت وزنی ہے. اگر کوئی خریدار ہو, کہا جاتا ہے نا بابا عالم کی بات عالم جانے, تو ابھی تمہیں سمجھ نہیں آئی کہ اللہ نے روٹیاں کیوں خریدی؟ فاطمہ کی پکائی فاطر خریدے گا نا. بیٹھے ہو چلے گئے ہو؟ ہاں ارادے, ایک آیت اور سن لو جس سورت سے پڑھ رہا ہوں, سورت کا نام بھی سورہ فاطر ہے. ہاں جاگنا ادھر میں اس محلے والوں. قل الحمد للہ الذی فاطر السماوات والارض جاعل الملائکت رسلا اولی اجنحۃ مثنا وثلاثا ورباع. اے میرے حبیب کہو ہر حمد ہے اس اللہ کے لیے جو فاطر السماوات والارض ہے, جو فرشتوں کو پیغامبر بنا کے بھیجتا ہے اور انہیں پر عطا کرتا ہے, دو دو تین تین چار چار. اب میں تو ڈاکٹر لیاقت اڑنے کے موڈ میں ہوں, سامعین کا مجھے پتا نہیں. شہ پر ولا ہے تو کھول کے رکھنا. کیا کہہ رہا ہے؟ خود کو فاطر کہا, زمین و آسمان کا فاطر ہوں. پھر کہا فرشتوں کو پیغام پر بنا کے بھیجتا ہوں پر دے کے, مسنا دو دو, ثلاثا تین تین, رباع چار چار.
پلے پڑا، فاطر وہ ہوتا ہے جو فرشتوں کو پر عطا کرے، فاطر وہ ہوتا ہے جو فرشتوں کو پر عطا کرے، حسین فطرس کو کبھی پر نہ دے سکتا اگر فاطمہ کا بیٹا نہ ہوتا۔ جی جو یہ فاطریت کی تاثیر تھی، ہاں جو، اور مر آج تو جیسے تم نے ٹوٹے پھوٹے ٹیڑے میڑے نعرے لگا دیے، آئندہ کے لیے یاد رکھنا ایک حدیث تمہیں سنانے لگا ہوں۔ صادق آل محمد فرماتے ہیں، اصل میں ہوا یوں، ایک بچہ آیا مولا کے سامنے، کوئی 8-10 سال کا، مولا نے پوچھا نام کیا ہے تیرا؟ یہ محمد۔ کنیت کیا ہے؟ ابو علی۔ مولا نے اسے بلایا، سینے سے لگایا، ماتھا چوما، ہاتھ پھیرا، فرمایا رکھا کرو یہ نام۔ کیوں مولا؟ فرمایا ان شیطان اذا سمع منادی ینادی یا محمد او یا علی یذوب کما یذوب الرسا۔ فرمایا جب شیطان کسی سے یا محمد سنے یا کسی سے یا علی کی صدا سنے، یوں پگھل جاتا ہے جیسے آگ پہ قلعی پگھل جاتی۔ پلے بڑی بات جو سر سے گزر گئی، یذوب کما یذوب الرصاص، جیسے آگ پہ کلی پگھلتی ہے ویسے شیطان پگھل جاتا ہے۔ میں نے صرف یہاں کے نعرے کے لیے یہ حدیث نہیں پڑھی، ڈاکٹر صاحب ہمیشہ ذہن میں رکھنا ہے، ہر شیعہ نے، یا محمد کہنے سے یا علی کہنے سے، یعنی محمد کے نام پہ بھی پگھلتا ہے، علی کے نام پہ بھی پگھلتا ہے۔ اچھا جتنے بیٹھے ہو، کوئی ایک باکمال ہے تم میں جو قرآن سر پہ رکھ کے مجھے بتائے علم پکڑ کے کہ میں نے زندگی میں صرف 2 رکعت نماز ایسی پڑھی ہے کہ مجھے کوئی شیطانی وسوسہ نہیں آیا؟ میں بھی نہیں کہہ سکتا، لہذا کوئی کسی کو تانا دینے جوگا نہیں۔ میری بھی زندگی میں 2 رکعت ایسی نہیں ہے کوثر خان جس میں کوئی خیال، کوئی شیطانی وسوسہ نہ آیا ہو۔ نماز کس کے لیے پڑھتے ہو؟ جو چپ ہو تم کسی اور کے لیے پڑھتے ہو، تو بھولا کرو نا یار، اللہ کے لیے۔ اب قیام اللہ کے لیے ہے، سوچ میں بیوی ہے، اب تمہاری بیوی اللہ ہے تو شیطان کے وسوسے کی نظر ہو گیا قیام۔ رکوع کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے۔ سوچ میں بیٹا ہے، تمہارا بیٹا اللہ ہے، وسوسے کی نظر ہو گیا رکوع۔ سجدہ کس کے لیے ہے؟ سجدے میں اپنے کاروبار کو سوچ رہے ہو، تمہارا کاروبار خدا ہے، وسوسے کی نظر ہو گئی۔ اب مجھ سے بڑا خیر خواہ کہاں سے ڈھونڈو گے؟ تمہارا قیام شیطان کے وسوسے کی نظر، رکوع وسوسے کی نظر، سجدہ وسوسے کی نظر۔ اب تشہد ہے آخری، وسوسے والی نہ پڑھنا، علی کو بلا لے تاکہ شیطان پگھل جائے، نماز اڑ جائے۔ پتہ نہیں کس نے کے پلے پڑی بات اور کس کے سر سے گزر گئی ہے، جب علی کو بلا لو گے شیطان پگھل جائے گا۔ اور یہی مضمون قرآن میں اللہ نے فرمایا قل جاء الحق وزهق الباطل، کہہ دو جب حق آ جائے باطل نابود ہو جاتا ہے۔
ہیں, جو چیز شیطان کو مٹاتی ہے اسی کو نماز سے الگ کر رہے ہو. اچھا اے بس بڑی جلدی چھٹی دیتا ہوں تمہیں, یاد رکھو, پتہ نہیں کسی مجلس میں میں نے بتایا تمہیں یا نہیں, یہ بھائی ذوالفقار ہے صرف 14 کے ساتھ یہ بات, باقی آدم سے عیسیٰ تک کسی حجت کے ساتھ بھی میں نے نہیں دیکھی, صرف ان کے ساتھ دیکھی ہے کہ ان میں کا جو بھی دنیا میں آیا سجدے میں آیا. اللہ ہیں یہ سارے کے سارے سجدے میں, کیوں علتیں بہت ہیں, صرف دو بتاتا ہوں. ایک تو ہم جیسے جاہلوں کو درس دینا تھا کہ تم بعض اوقات سجدے کے قابل نہیں ہوتے, ہم اگر تمہاری طرح پیدا ہوتے تو کیا سجدہ کرتے ہوئے آتے, ہم آتے ہی سجدے کے لائق ہوتے ہیں. ایک تو بتانا تھا کہ تمہاری آمد اور ہے, ہماری آمد اور ہے, اور دوسرے ڈاکٹر صاحب چونکہ ان کی آمد فطرت سے الگ تھی اس لیے سجدہ کرتے تھے, زمانہ ہمیں اللہ نہ سمجھ لے. ہاں توحید بچانے کے لیے سجدہ کرتے تھے. اچھا تم بھی کرتے ہو سجدہ؟ اللہ تم مشکل آسان کرے, بڑا مشکل سوال پوچھ لیا میں نے. کرتے ہو نا, چپ کر کے پڑے رہتے ہو یا کچھ کہتے بھی ہو؟ پڑھتے ہو؟ کیا پڑھتے ہو؟ اللہ تمہارا بھلا کرے, بس اتنا ہی تو پوچھنا تھا, سبحان ربی العلیٰ. لیکن یہ نہیں پڑھتے, یہ اللہ اکبر. ہاں میں بس دو کی یاد دہانی کراتا ہوں اور سمیٹتا ہوں اپنے بیان کو. اللہ کے گھر میں آیا ایک بندہ, ہے بندہ گھر میں اللہ کے آتا ہے, اور مجھ جیسوں کو مشکل میں پھنسا دیا ہے اس بندے نے اللہ کے گھر میں آ کے. کیونکہ کلیہ یہ ہے کہ جو جس کے گھر میں آتا ہے اس کی پہچان اسی کی نسبت ہوتی ہے. سید کے گھر میں آنے والا سید, خان کے گھر میں آنے والا خان, ملک کے گھر میں آنے والا ملک, یہ آیا اللہ کے گھر میں ہے, کہتا ہے جس نے مجھے اللہ کہا جلا دوں گا. آیا اللہ کے گھر میں, کہتا ہے جس نے اللہ کہا جلا دوں گا, مار دوں گا. جس کے گھر میں آیا وہ کہتا ہے اگر اسے تم نے اپنے جیسا کہا پھر میں جلا دوں گا. بیٹھے ہو چلے گئے ہو؟ کاشف والے پڑھ رہی ہیں باتیں, کہتے ہیں مجھے اللہ کہا تو میں جلاؤں گا یہاں اس آگ میں, وہ کہتے ہیں اپنے جیسا کہا میں جلاؤں گا اس آگ میں. اب ہم پھنس گئے, جائیں تو کہاں جائیں؟ بارکیف اس کے بارے میں میں نے پڑھا, اشہدہ شاہدہ للہ بالربوبیت والے محمد بن نبوت والے نفس ہی بل ولایت. علی نے سجدے میں اس کی توحید کی گواہی دی, محمد کی نبوت کی گواہی دی, اپنی ولایت کی گواہی دی. Ali hak, Ali hak, Ali hak, Ali hak, Ali hak, Ali hak.
ہاں آخری جملہ ہے, میں نے کرسی چھوڑ دی ہے. سکڑے ہوئے محلے میں رہنے والوں چھاتی پھیلا لو, ورنہ میں آنے لگا ہوں پیچھے. ہاں اور پھر میں آیا تو پھر نقصان ہوگا تمہارا. ہاں ہاں جو دل میں کعبہ دل میں علی کو بھی رکھتا ہو اور پھر یوں سکڑا سمٹا بیٹھا ہو, اس سے بھی بڑا کوئی بد نصیب ہو سکتا ہے بھلا. جب بتول دنیا میں آئی یہ بھی سجدے میں آئی, اس نے میں بیت الوقار کیا پڑھا سجدے میں بتا دوں؟ چلو نہیں سے پھر کبھی صحیح. سر اٹھانا, اس نے سجدے میں کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان ابی محمد رسول اللہ وانا بعلی علی ولی اللہ. میں گواہی دیتی ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, میں گواہی دیتی ہوں وہ محمد جو میرا بابا ہے وہ اللہ کا رسول ہے, میں گواہی دیتی ہوں وہ علی جو میرا شوہر ہے. پہلے جیتے رہو میں راضی تم سے. ہاں جملے کو اپنی قیمت پہ خریدے اس سے بطول راضی ہو. بعلی میرا شوہر وہ اللہ کا ولی ہے, تم ہم اپنی جوان بیٹیوں کو مگیتر کا نام نہیں لینے دیتے, لے تو مار دیں جھوٹی غیرت کے پجاری. محمد جس نے غیرت کو غیرت سکھائی, اللہ کی غیرت کا دوسرا نام محمد ہے, اس کی بیٹی آتے ہوئے کہہ رہی ہے وہ علی جو میرا شوہر ہے, یا نبی کی غیرت پہ انگلی اٹھا ورنہ مان. شادی تو آدم سے بھی کروڑوں سال پہلے ہو چکی, اسی لیے کہہ رہی ہے میرا شوہر. کیوں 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 گواہی دے رہی ہے؟ یہاں بھی بس دو باتیں بتا رہا ہوں, دو وجہ ڈاکٹر صاحب, اور بس سمٹ گیا میرا آج کا بیان. ایک تو ہم جیسوں کو بتانا تھا میں بتول ہوں, میں وہ ہوں جس کے سامنے سلطان مملکت احدیت تعظیم کو کھڑا ہو جاتا ہے. اور میں صرف بتول نہیں, میرا لقب بتول طاہرہ ہے, مریم صرف بتول ہے, میں طاہرہ بتول ہوں. وہ بغیر شوہر کے بتول تھی. اللہ میں علی جیسے شوہر کے ہوتے ہوئے بتول ہوں. اور میں پھر نماز کا رکن آدم ہے سجدہ, میں سجدے میں علی کی ولایت کی گواہی دے کے تمہیں بتا رہی ہوں, جو میرے سجدے میں آ سکتا ہے تیری تشہد میرے سجدے سے زیادہ بڑی.
دوسری علت بتاؤں؟ دل نہیں، سب کا دل نہیں ہے سننے کو. یہ علی بھی جس کے برابر ہے یہ وہ بی بی ہے. میں کہہ گیا تیرے سر سے گزر گئی. عباس کے عالم کی قسم، رسول نے یہ نہیں فرمایا لولا علی لما کانا لفاطمہ تا کفون آدم و فمن دونہ. علی نہ ہوتا تو کوئی بھی فاطمہ کے برابر نہیں تھا، چاہے آدم چاہے عیسیٰ. تو علی بھی برابر ہے اس کے. اور چلتے وقت بھائی ذوالفقار بھائی کا ذوالفقار کہا تھا کوثر خان رسول نے، پہلے بیٹی کو بلایا اور کہا یا فاطمہ اطیعی ما امرک بہ علی، بیٹی جو علی حکم دے اطاعت کرنا. پھر علی کا ہاتھ پکڑ کے کہا اطیع ما امرتک بہ زہرا، جو زہرا حکم دے تم بھی اطاعت کرنا. اللہ اللہ ہاں بس چھٹی دینے لگا جاؤ جو خود برابر ہے اس کے. جہاں علی کی گواہی برابر میں اس کی، حالانکہ قرآن کہتا ہے مرد کے مقابلے دو آئیں. یہ تو وہ مخدرہ ہے جو چار کے مقابلے اکیلی گئی. ہاں عرفان اور بلندی تو پھر وہ گھر عطا کرتا ہے. اس نے سجدے میں آتے ہی علی کی ولایت کی گواہی دے کر ہم جیسوں کو بتا دیا کہ میں بتول ہوں، میں طاہرہ ہوں، میں مخدرہ ہوں، میں مبجلہ ہوں، میں رسالت سے تعظیم کراتی ہوں، میں کبھی علی کے پیچھے چلتی ہوں تو کبھی اسے بھی پیچھے چلاتی ہوں. اتنے مقام رکھنے کے باوجود جب مجھے ولایت کی گواہی کی معافی نہیں، بازاری ماؤں کے بچوں کو معافی کیسے مل گئی ہے؟ بات وقت وقت کی ہے. ایک وقت یہ کہ بچپنے میں یہ آئے اسے رسالت بٹھا دے خود کھڑی رہے، اور ایک وقت وہ دربار میں سب بیٹھے رہے یہ کھڑی رہی. اللہ اکبر. میں بس دعائی دے سکتا ہوں کہ جو جو آنکھ اس غم میں وضو کرتی ہے خدا کرے اسے کسی غم میں رونا نہ پڑے. خون رونے والا تم میں ہے کہیں؟ اور اپنی پاک اماں کا پرسہ لینے شام والی مخدومہ بھی پردے میں یقیناً موجود ہے. فضائل کی تو ہر مجلس میں میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو نئی باتیں، نئی جہتیں، نئے گوشے سنائے جائیں، لیکن مصائب میں مجبوری ہے میری. درد کی وہی کہانی ہے جو صدیوں سے سن رہے ہو. بس میں یاد دہانی کراؤں گا، جتنا پانی کسی آنکھ کا مقدر ہے وہ ضرور آئے گا. مرد سنے مجھ سے، پرسہ سجاد کو دینا. میری مائیں بہنیں بیٹیاں سنے مجھ سے، پرسہ شام والی مخدومہ کو دینا. میں یاد دہانی کا پہلا جملہ بولنے لگا ہوں. بابا کے بعد صرف تین دن دائیں ہاتھ سے تسبیح پڑھی ہے بتول.
اللہ اکبر اللہ اکبر. اب اس سے بڑا مسئلہ میں تمہیں کیا سناؤں. صرف 3 دن دائیں ہاتھ سے تسبیح پڑھی, بعد میں جتنے دن رہی بائیں ہاتھ سے پڑھی. سیدزادہ کہہ دوں جملہ, کہہ دوں, ہے اجازت بانی مجلس, کہہ دوں. میں نے علماء سے پھر پوچھا دائیں ہاتھ میں کیوں نہیں پڑھی. دو روایتیں مجھے ملی, دونوں بتا دیتا ہوں. ایک طبقے نے یہ کہا کہ یہ ہاتھ آزاد نہیں تھا, بلا تشبیہ پہلو پہ رہا. اب پھر ہاتھ جڑے ہیں میرے, یقیناً تجھے چھری چل جائے گی. دوسرے طبقے نے لکھا نہیں نہیں, چاہے جتنا پہلو زخمی ہوتا بطول کبھی تسبیح کی توہین نہ کرتی, دائیں سے پڑھ لیتی. دوسرا ہاتھ تسبیح پکڑنے کے لائق ہی نہیں. اللہ اکبر. حوصلہ حوصلہ حوصلہ, پکڑ لو پکڑ لو یار. اللہ اکبر اللہ اکبر. مجھے معاف کر دینا, مجھے معاف کر دینا, میں عزادار کے دل کی نرمی سے بہت ڈرتا ہوں. میں ہاتھ نہیں جوڑنے, چھوڑ دیتا میں یہیں, مگر اگلے سال وہی روئے گا جو رہے گا. ہاں بس ایک فکرہ حد دو کہہ کے میں دعا مانگنے چلا ہوں. یہ سارے دیکھ لو, تمہاری قوم کا چھوٹا سا وکیل ہوں, حقیر سا خادم محمد ابی آل محمد کا. چھری چل جائے گی للہ معاف کر دینا. تیرا مولا علی اکثر ممبر پہ خطبہ چھوڑ دیتا تھا, اپنے ہاتھوں کو الٹ پلٹ کے دیکھتے تھے اور پھر چیخے مار کے رونا شروع کر دیتے. لوگ پوچھتے مولا کیا ہوا, رو کے کہتے ان ہاتھوں کے ید اللہ ہونے کا فائدہ کیا ہے. کیوں مولا؟ سیدادہ حوصلہ, ان ہاتھوں کے ید اللہ ہونے کا فائدہ کیا ہے؟ یہ ہاتھ بھی تھے بطول کو تماچل, یہ ہاتھ تھے بطول کا پہلو زخمی. اللہ اکبر. یقیناً مجلس کے وارث موجود ہیں مجلس میں, روحانیت پتہ دے دیتی ہے. ہاں تیرا خون رونے والا موجود ہے, اسی کو پرسا دینا. ختم کر دی میں نے مجلس. کائنات کے سلطان کی بیٹی ہے, جنازہ پڑھنے والے سات بندوں نے جنازہ پڑھا, ان میں ساتواں عبداللہ بن مسعود ہے. ابن مسعود کی روایت ہے, رات میں اٹھایا رات میں دفنایا, 40 قبروں کے نشان بنائے, پتہ نہ چلے کہ بطول کی قبر کون سی ہے. حسنین سے کہا گھر چلے جاؤ, باقی 6 لوگوں سے بھی کہا گھر چلے جاؤ. میں نے پاؤں پکڑ لیے, مولا میں نے آپ کو اکیلا نہیں چھوڑنا. جس کے سینے میں گوشت ہے وہ قبر میں بھی ماتم کرے گا. اگر بات سمجھ میں آئی. کہتے ہیں علی جنت البقیع کی ٹوٹی دیوار پہ بیٹھ گئے, پہلے ہچکیاں لے کے رونا شروع کیا, سسکیاں شلی, پھر امامہ اتار کے زمین پہ پھینکا, دھاڑے مار مار کے رونا شروع کیا. عبداللہ بن مسعود نے پاؤں پکڑ لیا, یا علی تو میدان جنگ میں موت کا منہ موڑ دیتا تھا, اللہ کی رضا کو مان لے. علی منہ پیٹ کے کہتے ہیں, اوے ابن مسعود اگر مر گئی ہوتی میں نہ روتا, میں زہرا کے مر جانے کو نہیں رو رہا. مولا کیوں رو رہے ہو؟ تماچے مار کے کہتے ہیں, آج میری زینب نے مجھے بتایا کہ بابا غسل کرتے دیتے وقت میں نے دیکھا میری ماں کی 3 پسلیاں ٹوٹی ہوئی تھی, روتا اس لیے ہوں, مجھے کبھی نہیں کہا یا علی میں زخمی ہوں, یا علی مجھے درد ہے.
مجلس کو منظور و مقبول بانیان کے مسائل کو شرف قبول سمجھا، مومنین مومنات کی شرکت مبدل باسا، ہماری یلیدہ بیانی قبول سمجھا، جو ان بھی اولاد ہیں اولاد نرینات، جو مقروض رتنگ دست ہیں ان کے طور، جو بھی مہار شفا، جو بھی قید ہیں مومن کو رہائی نصیب فرما، جمعی مومنین مومنات کے جو حاجات قضا ہیں، جمیل حضر عبدی صاحب کی شفا کاملہ، اور تمام مومنین مخدوم راجو شاہ گردیز بیمار ہیں، بیمار کربلا کا صدقہ مولا انہیں شفا کاملہ عطا فرمائے، جمعی مومنین مومنات کی جو دعائیں عدل و شریعت کے نزدیک جائز ہیں انہیں بیت المرام تک پہنچا، ہماری لاکھوں دعاؤں کی ایک دعا ہے ہمارے وارث کا جلد ظہور فرما، اللہم کل ولیک الحجۃ بن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعات اللیل والنہار، ولیاً وحافظاً وقائداً وناصراً ودلیلاً وعیناً، حتی تسکنہ ارضک طوعاً وتمتعہ فیہا طویلاً، یا رب محمد و آل محمد عجل فرج آل محمد، ربنا تقبل منا و انک انت السمیع العلیم، بجاہ محمد و آل بیتہ الطیبین.